الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صلوات ولا يصاب الا بالتسليم ومن سلم لنا سلم ومن اهتدى بنا هديا ومن دان بالقياس بالرأي حلقا آپ کی توجہات کی طرف کا خاموشی برقرار رہے اور آپ سب پوری توجہ کے ساتھ ناچیز کی آرائش کو آواز سنائی نہیں دے رہی آپ کو آواز سنائی نہیں دے رہی آواز سنائی دے رہی ہے سنائی دے رہی ہے اور وہاں تک میری آواز سنائی دے رہی ہے عرض کر رہی تھی کہ امام معصوم نے فرمایا لا يصاب بالعقول الناقصة والآراء الباطلة والمقاييس الفاسدة ولا يصاب الا بالتسليم ومن سلم لنا سلم ومن اهتدى بنا هديا ومن دان بالقياس بالرأي حلقا آقا
نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم دین الہی کے تعلیمات کو پانا چاہتے ہو تمہاری تسلیم صرف اور صرف تم بارگاہ خداوندی میں سراپا تسلیم ہو جاؤ، سیلف سرینڈر کرو، اپنے آپ کو تسلیم کرو. من سلم لنا سلم، فرمایا جو ہمارے سامنے تسلیم ہو گیا وہ بچ گیا، وہ سالم ہے. ومن اہتدا بنا ہدایا، اور جس نے ہم سے ہدایت پائی، ہم سے ہدایت حاصل کی، وہ واقعی ہدایت پا گیا. جیسا کہ ہم دوسرے مقام پر بھی پڑھتے ہیں زیارت جامعہ کبیرہ میں، اشہد انکم الائمۃ الراشدون المہدیون المعصومون المکرمون المقربون المتقون الصادقون المصطفون المطیعون للہ القوامون بامره العاملون بارادته الفائزون بکرامته اصطفاکم بعلمه واجتباکم بعلمه واختارکم بسره واجتباکم بقدرته واعزکم بهداه وخصکم ببرهانه وانتجبکم بنوره وأيدكم بروحه ورزيكم خلفاء في أرضه وحجة على بريته وأنصارا لدينه وحفظة لسره وخزنة لعلمه ومستودعا لحكمته وتراجمة لوحيه وأركانا لتوحيده وعلاما لعباده ومنارا لبلاده منارا في بلاده وعد الله على صراطه عصمكم الله من الزلل وآمنكم من الفتن وطهركم من الدنس وأذهب عنكم الرجس وطهركم تطهيرا. أي أهل بيت گرامی اسلام، اشهد انكم الائمة الراشدون المهديون المعصومون المكرمون المقربون المصطفون المتقون الصادقون المصطفون المطيعون لله القوامون بامره. ہم گواہی دیتے ہیں، اشهد انكم، ہم گواہی دیتے ہیں کہ بے شک انكم ائمة الراشدون، ہدایتوں کے امامات، الراشدون المهديون، من جانب اللہ ہدایت یافتہ ہے. بارگاہ خداوندی میں ایک خاص تکریم رکھتے، مکرم درگاہ حق ہے، المکرمون المقربون، اور قرب الہی کی منزل پر فائز ہیں. المقربون المتقون، صاحبان تقویٰ آپ ہیں. الصادقون، سچے رہبر آپ ہیں، سچے پیشوا آپ ہیں. المصطفون، اللہ کے چنے ہوئے منتخب برگزیدہ آپ ہیں. المطیعون للہ، اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں. القوامون بامرہ، اس کے عوامر کے ساتھ کھڑے ہیں. العاملون بارادتہ، اس کے ارادوں کے مطابق عمل انجام دیتے ہیں. الفائزون بکرامتہ، اس کے کرم سے، اس کے حکم سے اعلیٰ ترین مقامات کو حاصل کرنے والے ہیں. استباکم بعلمہ، اس نے اپنے علم کے لیے تمہیں چنا. واجتباکم لغیبہ، اس نے اپنے غیب کے لیے تمہارا انتخاب کیا. واختارکم لسرہ، اس کے رازوں کی پناہ گاہیں تم اہل بیت ہو. واجتباکم بقدرتہ، اپنی قدرت و طاقت کے لیے اس نے تمہارا انتخاب کیا. وعزکم بہداہ، اس نے اپنی ہدایت سے تمہاری عزت افزائی کی. وخصکم ببرہانہ، اپنے دلائل و براہین سے تمہیں نوازا. وانتجبکم لنورہ وایدکم بروحہ، روح القدس کے ذریعے سے تمہاری تائید کی. ورضیکم خلفاء علی ارضہ، اس کو پسند آیا کہ زمین میں اس کے نائب تم قرار پاؤ.
وحجزن على بنيته اس کی حجتیں زمین پر تم اس کی مخلوق پر قرار پاؤ, وانصارن لدینہ اس کے دین کی مدد کرنے والے, وانصارن لدینہ وحفظت لسرہ اس کے رازوں کی حفاظت کرنے والے, وخزنت لحفظت لسرہ وخزنت لعلمہ اس کے علم کے خزانے تم اہل بیت قرار پاؤ, ومستودع لحکمتہ اس کی حکمت کی پناہ گاہیں جیسا کہ ایک مقام پہ نہج البلاغہ میں صاحب نہج البلاغہ نے ارشاد فرما ہم موضع سر رہی, آقا نے ارشاد فرمایا ہم موضع سر رہی ولجا امرہی وعیبت علمہی وکوف کتبہی وجباب دینہی, ہم موضع سر رہی وموطل حکمہی وعیبت علمہی وکوف کتبہی وجباب دینہی بہم اقامن بہم اقامن حنا ازارہی واذہب ابتعاد فرائسہی, یہ اہل بیت ہیں ہم موضع سر رہی موضع سر ولجا امرہ وعیبت علمہ اس کے علم کے ظروف یہ اہل بیت ہیں, موئل حکمہ اس کی حکمت کی پناہ گاہیں کہف کتبہ اس کی آسمانی کتابوں کے مراکز, کہف کتبہ وجبال دینہ دین کے بلند و بالا پہاڑ یہ اہل بیت ہیں, بہم اقام حنا ازہرہ و اذہب ارتعاد فرائسہ ان کے ذریعے سے خدا نے دین کی کجی کو برطرف کیا ہے, بہم اقام حنا ازہرہ دین کے لیے یہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں, خدا نے ان کے ذریعے سے دین کو قائم کیا ہے برقرار کیا ہے. تو یہاں پہ ارشاد فرماتے ہیں زیارت میں کہ برز یکم خلفاء فی ارضہ برز یکم خلفاء فی ارضہ وحجزا علی بریتہ وانصارا لدینہ وحفظۃ لسرہ وخزنۃ لعلمہ ومستودعا لحکمتہ وتراجمۃ لوحیہ, وحی الہی کی ترجمانی کرنے والے تم اہل بیت ہو, وَأَرْكَانًا لِتَوْحِيدِهِ توحید الٰہی کے بلند و بالا مضبوط و مستحکم ستون تم اہل بیت ہو, وَالشُّهَدَاءَ عَلَى خَلْقِهِ اس کی مخلوق پر گواہ تم اہل بیت ہو, وَعَلَامًا لِعِبَادِهِ وَمَنَارًا فِي بِلَادِهِ نور کے منارے اس کے شہروں میں تم اہل بیت ہو, عَلَامًا لِعِبَادِهِ مخلوق کے خدا کے لیے انسانیت کے لیے مشعل راہ تم اہل بیت ہو, عالم ہدایت تم اہل بیت ہو, وعد اللہ علی صراطہ اس کی راہ کی جانب لوگوں کی رہنمائی کرنے والے ہو, جیسا کہ ایک اور مقام پہ زیارت جامع کبیرہ ہی میں ہم پڑھتے ہیں الی اللہ تدعون وعلیہ تدلون وبہ تؤمنون ولہ تسلمون وبأمرہ تعملون وبقولہ تحکمون وإلی سبیلہ ترشدون, اہل بیت گرامی اسلام تم مرزات الہی کے سانچے میں ڈھلے ہوئے ایسے پاک و طاہر کردار ہو کہ الی اللہ تدعون کائنات کو تم اللہ کی جانب بلاتے ہو, وعلیہ تدلون اس کی جانب رہنمائی کرتے ہو, وبہ تؤمنون اس کا اطمینان رکھتے ہو, بہ تؤمنون وبقولہ تحکمون اس کے حکم کے مطابق اس کے فرمان کے مطابق فیصلہ کرتے ہو, وإلی سبیلہ ترشدون لوگوں کو اس کی سبیل رشد و ہدایت کی جانب بلاتے ہو, وإلی سبیلہ ترشدون وبقولہ تحکمون جیسے جیسے وہ تمہیں حکم دیتا ہے ویسے ویسے بجا لاتے ہو. تو اے اہل بیت گرامی اسلام عد اللہ علی صراطہ تم وہ ہو جو اس کی راہ کی جانب رہنمائی کرنے والے ہو, عصمکم اللہ من الظلم خدا نے تمہیں فراز عصمت پر سرفراز کیا, خدا بند متعال نے عصمکم اللہ من الظلم تمہیں ہر طرح کی گمراہی سے بچایا پاک و طاہر رکھا, وآمنکم من الفتن ہر فتنے سے تمہیں امن میں رکھا, وطہرکم من الدنس تمہیں پاک کیا ہر پلیدی سے, وأذهب عنکم الرجس ہر نجاست کو تم سے دور بھگا دیا, وطہرکم تطہیرا اور تمہیں طہارت و پاکیزگی کے مراحل سے ایسے گزارا جیسے طہارت و پاکیزگی کا حق ہے,
ہم یہ جانتے ہیں انتم الصراط الاقوم انتم الصراط الاقوم والشهداء دار الفناء والشفعاء دار البقاء والرحمة الموصولة والآية المخزونة والأمانة المحفوظة والباب المبتلى به الناس من آتاكم نجا ومن لم يأتكم حلقا اے اہل بیت گرامی اسلام انتم الصراط الاقوم شہداء دار الفنا شفعاء دار البقاء جو 10 مرتبہ روزانہ کلمہ گو محمد عربی کا امتی عبد مسلم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر محراب عبادت میں حاضر ہو کر خدا سے تقاضا کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم پروردگار ہمیں صراط مستقیم کا شعور عطا کر صراط مستقیم پر گامزن کر انتم الصراط الاقوم حق کا وہ سیدھا راستہ تمہیں لے بیت شہداء دار الفنا دار فنا کے گواہ تم ہو شفعاء دار البقاء دار بقا کی شفاعت کے مرحلے پر پہنچا مرحلے سے ہم کنار کرنے والے تم اہل بیت ہو والآیۃ المحفوظۃ والامانۃ والآیۃ المخزونۃ والامانۃ المحفوظۃ والباب المبتلى به الناس اے اہل بیت گرامی اسلام تم اللہ کی عظمت کی عظیم ترین نشانی تم وہ وزین تم وہ بلند و بالا امانت ہو جو قرآن کریم میں بیان کیا گیا انا عرضنا الامانہ ہم نے امانت کو پیش کیا اور پہاڑوں میں آسمان زمین میں اس امانت کو قبول کرنے سے انکار کیا والامانت المحفوظہ بل باب المبتلا بہ الناس جس دروازے سے لوگ آزمائے جائیں وہ ہدایت کا دروازہ تمہیں اہل بیت یہ چمنستان رسالت کے لالہ گل ہیں اہل بیت اطہار چمنستان رسالت کے وہ لالہ گل ہیں جن کی خوشبو رسالت کے اعلیٰ و پاکیزہ و عرفہ و اجلہ حسب اور نسب کی طہارت کا اعلان بن کر سین عالم کے گوشے گوشے میں پھیل گئے اور جن کے مشام جان تک پہنچی وہ اپنے تمام ذرات وجود کو باہم جمع کر کے سمیٹ کر یہ گواہی دیتے ہیں کہ اے حسین اے وارث انبیاء اے وارث سلسلہ انبیاء و مرسلین اے آدم سے لے کر خاتم تک تمام انبیاء کی محنتوں کے محافظ و امین ہم یہ گواہی دینے میں حق بجانب ہیں کہ السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ اے حسین آپ آدم کے بھی وارث ہیں آپ آدم کے بھی وارث ہیں اور اے حسین آپ کا حسب اتنا بے مثال ہے تو آپ کا نسب بھی بے مثال ہے جب آپ کے حسب کی بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ اور جب ہم آپ کے حسب کی بات کرتے ہیں تو ہم بے اختیار کہتے ہیں اشہد انک کنت نورا فی الاصلاب الشامخہ والارحام المتخرہ لم تنجسک الجاہلیت بانجاسہا ولم تلبسک مدلہمات ثیابہا اے حسین ابن علی ہم اپنے پورے وجود کے ساتھ یہ گواہی پیش کرتے ہیں کہ آپ نور تھے کنت نورا ایک فرینک فلسفر ہے بہت بڑا اسکالر ہے بہت بڑا ریسرچر ہے اس نے کتاب لکھی مگر چونکہ فرینچ میں ہے تو ہمیں تو وہ زبان نہیں آتی تو اس کی ٹرانسلیشن ہوئی فارسی میں اس نے انالیسس کیا اور کیا بہترین انہیں بہت پڑھا لکھا پتہ نہیں کتنے پی ایچ ڈی کیے ہوئے فرانس کی کسی بڑی یونیورسٹی کا بڑا پروفیسر ہینری کاربن جس نے تبصرہ کیا آج سے میرا خیال ہے ارلی 70s کی بات ہوگی اس نے اپنی کتاب میں تحریر کیا اور اس کی کتاب کی چونکہ فارسی پرشین ٹرانسلیشن مجھ تک پہنچی تو اس لیے میں نے اس کی گفتگو کو فارسی ہی میں پڑھا تو میں فارسی ہی میں آپ کی نظر کروں گی تو وہ کہتا ہے کہ ہمیں یادیاں بامرگ پیامبران خود یہودیت بامرگ موسیٰ مسیحیت بامرگ عیسیٰ و سنی ہا بامرگ محمد
مردہ فقط فقط شیعان از مرگ امتناع دارند، آنها نامزد مرگ نیستند، چون آنها حسین را در ابتدای راه و مهدی را در انتهای راه قرار دادند. حسین آنها را از عمق تاریخ، حسین آنها را حل می دهد و از آینده مهدی آنها را دعوت می کند تا بیاید. چنین جامعه هیچ وقت نخواهد مرد و نمی تواند هم بمیرد، چون رهبری آنان در حال حاضر است، رهبری آنان در حال حاضر است و آرمانهای آنها حاضر و در حال تجدید شدن است. و گرده همه ادیان با مرگ پیامبران خود، یهودیت با موسی، مسیحیت با عیسی و سنی ها با مرگ محمد مردن. و گرده جتنا من ادیان آسمانی کا جائزہ دیا، سارے آسمانی دین جیسے جیسے ان کا نبی کائنات سے دنیا انسانیت سے رخصت ہوا، دین بھی دم توڑ گیا. یہودیت موسیٰ کے ساتھ ختم ہو گئی، مسیحیت عیسیٰ کے ساتھ ختم ہو گئی، وسونیہ با محمد. اور جو دوسرے اہل تشیع کے علاوہ جو مسلمان فرقے ہیں، وہ پیغمبر ختمی مرتبت نے جب پردہ فرمایا، وصال فرمایا، تو وہ بھی دم توڑ گئے. کہتا فقط شیعیان از مرگ امتناع دارن، آنها نامزد مرگ نیستن، چون آنها در ابتدای راه حسین را و در انتهای راه مهدی را قرار دادن. کہتا ہے صرف ایک قوم ایسی ہے جو زندہ ہے، آنها از مرگ امتناع دارن و نامزد مرگ نیستن، موت ان کی گرد قدم کو چھو نہیں سکتی. آنها شیعیان ہیں، وہ امت محمد کے شیعہ ہیں جو آج بھی زندہ ہیں. اور کیوں زندہ ہیں؟ کہتا چون آنها در ابتدای راہ حسین را و در انتہای راہ مہدی را قرار دادا. انہوں نے ابتداء اسلام میں حسین کو چن لیا اور اپنا پیشوا بنا دیا، حسین کو اپنا راہبر بنا دیا، اور وہ کاروان حسینی میں شامل ہو گئے. اور آخری زمانے میں، مستقبل میں، انہوں نے سلطان عادل مہدی آخر الزمان کو اپنا راہبر قرار دیا. کہتا حسین آنها را از عمق تاریخ حل می دهد و از آینده مہدی آنها را دعوت می کند تا بیاید. وہ کہتا ہے کہ پہلے حسین نے انہیں سنبھال لیا، اب مہدی نے انہیں آغوش میں لے لیا. اور ایک عالمی انقلاب کے لیے، پہلے حسین نے ایک عالمی انقلاب کی بنیاد رکھی. درنباو یہ زندگی سوز از حسین، اہل حق حریت آموز از حسین. حسین نے معجزہ کربلا کو لوح عالم پر رقم کر کے ایک عالمی انقلاب کی بنیاد رکھی. اور اب مہدی آخر الزمان اس منتی عالم بشریت پر عقیدہ رکھنے سے، اس سلطان عادل کے ظہور کے عقیدے کو اپنے قلب و ذہن میں بسانے سے، شیعہ قوم کو یہ طاقت ملی کہ ادھر سے حسین از قوم کے نامی حسین انہارا حل میدار و از آیت و در آینده مہدی انہارا دعوت می کند تبی آیت. کہتے ادھر سے حسین انہیں چلا رہا ہے، ادھر سے مہدی انہیں اپنے آغوش میں لے رہا ہے. اور ایک عالمی حکومت کے لیے سخت مندی ہو رہی ہے، ایک عالمی حکومت کے لیے. کہتا چنین جامعی ہیچ وقت نخواہد مرد و نمی تواند ہم بھی میرد. ایسی کمیونٹی کبھی مر نہیں سکتی، موت اس کی گرد قدم کو چھو نہیں سکتی. کیوں؟ کہتا رہبری اندر حال حاضر است و آرمان های آنها حاضر و در حال تجدید شدن است. وہ کہتا ہے عاشورہ حسینی کے ذریعے اور عقیدہ ظہور کی وجہ سے یہ جو لہراتے ہوئے عالم، چلتے ہوئے جلوس، کہتا ہر لمحہ
کے ساتھ تجدید عہد کرتی ہے یہ قوم، اور جو قوم ایسی ہو جس وقت مخاط مرد وہ کبھی نہیں مر سکتی۔ بنیمی تھا باونت ہم بے میرت، موت کی کیا جرأت ہے کہ اس قوم کو مٹا سکے جس کے عقائد اتنے بہترین ہیں، جن کے پیشوا، جیسا کہ میں ہمیشہ معصوم کی سپلیکیشن کے کچھ کلمات آپ کی نظر کیا کرتی ہوں کہ الہی سبحانک ما ازیقتر، پروردگار تو کتنا بے نیاز ہے، کتنا اعلیٰ و اجلا و ارفع، کتنے تنگ ہیں راستے ان کے لیے جن کا کوئی رہبر ہی نہ ہو، اور کتنی کشادہ شاہراہیں ہیں ان کے لیے جن کے 14-14 رہبر ہوں، جن کے 12-12 امام ہوں۔ تو خالق کائنات کا یہ خاص فیضان کرم ہے کہ اس نے ہمیں اس عقیدے سے نوازا ہے، اور مومن کا جو مقام، اہل بیت کا تو جو مقام ہے وہ کون بیان کر سکتا ہے، اہل بیت کے مقام کو کون بیان کر سکتا ہے۔ جو میں آپ کے سامنے زیارت جامعہ کبیرہ کی چند کلمات آپ سے شیئر کر رہی تھی کہ معصومین نے خود اپنی شان بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ جب ہمیں خراج عقیدت پیش کرنا چاہو تو ان کلمات میں کرو، تو فرمایا کہ سعد من والاکم وحلک من آداکم وخاب من جحدکم وزل من فارقکم وزل من فارقکم وفاز من تمسک بکم وامن من لجا الیکم وصالح من صدقکم وہدی من احتسب بکم وہدی من احتسب وہدی من احتسب بکم من اتبعکم فالجنۃ مأواہ ومن خالفکم فالنار مثواہ ومن حاربكم مشرك ومن رد عليكم في الدرك في اسفل الدرك من الجحيم سعد من بالاكم لكي يسته وہ انسان سعيد ہے، خوشبخت ہے وہ انسان، سعد من بالاكم جس نے آپ کی ولا کا چراغ اپنے سینے میں روشن کیا، ولا اہل بیت کا چراغ جس سینے میں روشن ہو جائے وہ سینہ کبھی تاریک نہیں ہو سکتا۔ سعد من والاکم وحلک من عاداکم، ہلاک ہو گیا نامودی اس کا مقدر ہے جو آپ سے دور ہوا، وہ ہمیشہ راہ گم کرتا ہے جس نے آپ سے فاصلہ اختیار کیا، خواب من جحدکم ذلیل و رسوا ہو گیا وہ جو آپ سے دور ہوا، اور فاز من تمسک بکم کائنات کی کامیابیاں اس کا مقدر ہیں جس نے آپ کے دامان عصمت سے تمسک کر لیا، امن من لجا الیکم جو آپ کی پناہ، جو آپ کی پناہ گاہ امن و عافیت کی جانب متوجہ ہو گیا اس کے لیے امان نامہ جاری ہو گیا، اور سالم من صدقکم سالم ہے وہ شخص قلب سلیم کے ساتھ بارگاہ خدا بندی میں حاضر ہوگا جس نے آپ کی تصدیق کا شرف حاصل کیا، سالما من صدقکم وہدی یا من احتسب بکم، اور ہدایت پا گیا وہ جس نے آپ کی ریسمان ہدایت کو تھام لیا، من اتبعکم فالجنۃ مأواہ جس نے آپ کی اتباع کی جو آپ کے نقش قدم پر چلا جنت اس کا ٹھکانہ ہے، ومن خالفکم فالنار مثواہ ومن جحدکم کافر جو آپ کا انکار کرے وہ کافر ہے، من حاربکم مشرک جو آپ سے جنگ کرے وہ مشرک ہے، ومن رد علیکم فی اسفل الدرک من الجحیم اے اہل بیت اطہار جہنم کے بسترین مقامات میں اس کو بھیجوا دیا جائے گا جس نے آپ کی محبت کو آپ کی ولا کو مسترد کر دیا۔ تو کرم ہے خالق کا، احسان ہے اس نے ہمیں اہل بیت اطہار علیہ السلام کی محبت سے نوازا، اور انسانی مومن کو جو مقام عطا کیا گیا ہے۔ بس ایک حدیث آپ کے سامنے بیان کروں گی اور اپنی گفتگو کو بائنڈ اپ کر دی سمے، تو مولانا الامام جعفر الصادق علیہ السلام یقول، معصوم نے فرمایا ہمارا مومن عام انسان نہیں، کون ہے مومن کی جو صفات بیان کی، المؤمن عدوی لانه علی
المؤمن علبي لأنه على في معرفته، المؤمن حاشمي لأنه حشم الزلالة، المؤمن قرشي لأنه أقر بالشيء المأخوذ أنا، المؤمن عجمي لأنه استعجم عليه أبواب الشر، المؤمن عربي لأن نبيه صلوات الله عليه عربي وكتابه المنزل بلسان عربي بلسان عربي مبين، المؤمن نبتي لأنه استنبط العلم، المؤمن مهاجري لأنه حجر السيئات، المؤمن أنصاري لأنه نصر رسوله وأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، المؤمن مجاهد يجاهد لأعداء الله، المؤمن مجاهد يجاهد أعداء الله تعالى في دولة الباطل بالتقية في دولة الحق، يعني في دولة الإمام المهدي أجل الله تعالى فرجه الشريف بالسيف. ہمارے مومن کا مقام بہت بلند ہے، المؤمن علوی. جب کسی نے کہا مولا جو تو آپ کی اولاد میں سے ہیں وہ تو علوی ہیں، فاطمی ہیں، ہاشمی ہیں، نبتی ہیں، عربی ہیں، مہاجری ہیں، تو جو آپ کی اولاد میں سے نہیں وہ مومن بیچارہ تو یوں ہی ہے. آقا نے فرمایا ہمارا مومن دنیا کے کسی خطے میں بھی ہو، کسی قوم و قبیلے سے ہو، کسی رنگ و نسل سے تعلق رکھتا ہو، جو بھی ہمارا مومن ہے، المؤمن علوی، ہمارا ہر مومن علوی ہے. کیوں؟ علی سے نسبت علی فی معرفتہ، اس لیے علی فی المعرفہ. اس سے یہ ہمارے لیے طاقت فکر بھی ہے، ہمارے لیے مشکل ہو گیا، ہمیں اپنے اندر ان صفات کو پیدا کرنا ہے کہ مومن ایسا، المؤمن علوی لأنه على في المعرفة. مومن کی معرفت کا لیول اتنا ہائی ہوتا ہے کہ وہ علوی ہے. المؤمن حاشمی لأنه حشم الزلالة، حاشم اس کو کہتے ہیں حشمہ توڑ دینا، مومن حاشمی ہے. ضروری نہیں کہ وہ حاشمی کی اولاد میں سے ہو، ہر مومن حاشمی ہے. کیوں؟ حشم الزلالہ، وہ گمراہیوں کو توڑ کے پھینک دیتا ہے. المومن قرشی، کیوں؟ ہر مومن قرشی ہے، لأنہ اقر بالشیء المأخوذ عنہ، اس لیے وہ ہمارے تعلیمات کا اقرار کرتا ہے. المومن عجمی، ہر مومن عجمی ہے، لأنہ استعجم علیہ ابواب الشر، اس لیے کہ مومن پہ شر کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. المومن عربی لأن نبی صلوات اللہ علیہ وکتابہ المنزل بلسان عربی مبین، ہر مومن عربی ہے، اس لیے کہ اس کا رسول عربی تھا اور اس کی کتاب عربی میں نازل تھی. المؤمن نبتی لأنه استنبط العلم، ہر مومن نبتی ہے، یعنی علم کے بالا ترین مقام پر فائز ہے. المؤمن مہاجری لأنه حجر السیار، ہر مومن مہاجر ہے، ہر مومن صرف وہی نہیں جنہوں نے پیغمبر کے ساتھ ہجرت کی، طلوع صبح قیامت تک جو مومن آئے وہ مہاجر ہے. کہا وہ کیسے؟ کہا مہاجری لأنہ حجر السیئات، اس لیے کہ وہ گناہوں کو الوداع کہتا ہے، گناہ کی وادی سے شاہراہ نور کی جانب ہجرت اختیار کرتا ہے. مومن کی ساری زندگی لمحہ لمحہ ہجرت سے عبارت ہے، وہ برائیوں سے خوبیوں کی جانب ہجرت کرتا ہے، جہل سے علم کی جانب ہجرت کرتا ہے، شر سے خیر کی جانب ہجرت کرتا ہے، برائی سے اچھائی کی جانب ہجرت کرتا ہے، بد سے نیک کی جانب ہجرت کرتا ہے، نافرمانی مرضی مولا سے اللہ کی اطاعت اور مرضات الہی کی جانب ہجرت اختیار کرتا ہے، گمراہی سے ہدایت کی جانب ہجرت کرتا ہے. المؤمن مہاجری لأنہ حجر السیئات، سیئات سے حسنات کی جانب ہجرت اختیار کرتا ہے. والمؤمن انصاری، ہر مومن انصاری ہے، صرف وہ انصار نہیں جو انصار مدینہ تھے جنہوں نے مہاجرین کے لیے اپنے گھر پیش کر دیے، بلکہ طلوع صبح قیامت تک جو اہل بیت کا چاہنے والا آئے گا، انصاری لأنہ نصر رسولہ وآل بیتہ وآل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
اس لیے کہ وہ ہر وقت حسن نیت سے آراستہ رہتا ہے کہ رسول اور آل رسول کی نصرت کا اگر کوئی وقت آئے تو وہ اپنے مال و اولاد کو، جیسا کہ ایک اور مقام پہ ارشاد فرمایا کہ انما شیعت علی علیہ السلام، اگر علی کے شیعوں کو پہچاننا چاہو تو المتبازلون فی ولایتنا، المتحابون فی مبتتنا، المتبازلون لاحیاء امرنا. علی کے شیعہ کون ہیں؟ کہا اپنا جائزہ لو ذات کا، کیا تم واقعی علی کے شیعہ ہو؟ کون ہیں؟ المتبازلون فی ولایتنا. بزل کا درجہ سخا سے بہت زیادہ ہے. صحابت جنروسٹی کو کہتے ہیں، بنیولنس، جنروسٹی. لیکن بزل بہت بڑا مقام، الذین بزل مہجتهم، خون کا جو آخری قطرہ بچ جاتا ہے مہجت، اس کو نثار کر دینا، قربان کر دینا. متبازلون فی ولایتنا، علی کے شیعہ وہ ہیں جب علی کی ولایت کا نام آئے تو اپنے مال و متا کو، جان کو، اولاد کو، سرمایہ کو لمحے کی تاخیر کے بغیر راہ خدا میں نثار کرتے ہیں، اور کمال اشتیاق سے، کمال محبت سے، کمال شوق سے نثار کریں. والمتحابون فی مبتتنا، ان کی محبت اور ان کی پسند ناپسند کا کوئی معیار نہیں. ان کی محبت ہمارے شیعہ، ہماری محبت، ان کی پسند ناپسند، ان کی مرضی صرف اور صرف ہماری مرضی کے تابع، حتیٰ کہ ان کی محبتیں ہماری محبتوں کے تابع. بل متبازلون لاحیاء امرنا، ہمارے شیعہ وہ ہیں جو ایک دوسرے کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں، صرف نظر کرتے ہیں، بھلا دیتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں، اپنے دل کو بڑا کرتے ہیں. سیاہ صدر سے آراستہ ہے المتبازلون لاحیاء امرنا، اپنے دل میں کینا بغض نہیں رکھتے، کسی سے غلطی ہو بھی جائے تو المتبازلون لاحیاء امرنا، ہمارے مشن کی تکمیل کے لیے، ہمارے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے، جس سے خفا بھی ہوں، ناراض بھی ہوں، اس سے تعلق توڑتے ہیں. ہمارے شیعوں کی یہ شان ہے. تو ہمارا مومن کون ہے؟ والمؤمن انصاری لانه نصر رسوله واهل بيت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. ہر وقت اہل بیت اطہار اور نبی مکرم اسلام کی نصرت کے جذبے سے سرشار رہتا ہے مومن، اس لیے وہ انصاری. والمؤمن مجاهد لانه يجاهد لاعداء اعداء الله في دوله الباطل بالتقيه وفي دوله الحق يعني في دوله الامام المهدي بالسيف. ہر مومن مجاہد راہ خدا ہے، ہر مومن دین کا مخلص سپاہی ہے. ہر مومن دین کا مخلص سپاہی ہے، اس لیے کہ جو جاہد اعداء اللہ فی دولت الباطل بالتقیہ، وہ باطل حکومتوں میں، زمانہ غیبت کبریٰ میں جہاں ضرورت پڑے دین کی خدمت کرتا ہے، جہاد کرتا ہے تقیے سے، اور پھر فی دولت الحق یعنی فی دولت الامام المہدی بالسیف، اور جب اس کے امام کا ظہور ہوگا، جب سلطان عادل کا ظہور ہوگا، تو وہ زیر نگاہ امام عصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف اپنی تلوار کے ساتھ خدمات انجام دے گا. تو مومن کا مقام نگاہ اہل بیت میں بہت زیادہ بلند ہے، ہمیں اس کی پاسداری کرنا چاہیے.
ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارا جس مکتب سے تعلق ہے، جن ہستیوں سے ہمارا تعلق ہے، وہ کتنی بلند و بالا ہستیاں ہیں، انہوں نے کتنی عظیم قربانیاں پیش کی اور ہمیں اس قربانی میں حصہ کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور وقت کی ضرورت کیا ہے اس پر شکر ہونا چاہیے۔ سلطان عادل کے ظہور کے لیے ہم سب کو تیار کرنا، اپنے قلب و ذہنوں دماغ کو، اپنے باطن کو پاک و طاہر کرنا، رذیلہ صفات کو دور کرنا اور اپنے اندر خوبیوں کو جلا دینا، یہ ہمارا نصف العین ہونا چاہیے۔ آج اشرائے اللہ کی یہ آخری مجلس ہے، فضائل کے اعتبار سے کل انشاءاللہ شام غریبہ ہوگی، ہم شہزادی کونین کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ان کے زخمی دل کو، ہم ان کے زخموں پہ مرہم کہاں رکھ سکتے ہیں، لیکن بہرحال ہماری جانب سے یہ عقیدت کا چھوٹا سا اظہار ہے خانوادہ رسالت کی اس مصیبت میں شامل ہونے کے لیے۔ اور ایک اعلان میں کرنا چاہ بھی رہی تھی اور نہیں بھی کرنا چاہ رہی تھی کہ مرکزی امام بارگاہ کی جانب سے میں نے اس اشرائے عزا سے خطاب کیا، میں کوئی ہدیہ وصول نہیں کروں گی، امام بارگاہ زیر تعمیر ہے، اور میں اپنی جانب سے 35 لاکھ روپیہ اس امام بارگاہ کی تعمیر کے لیے ڈونیٹ کرتا ہوں۔ میرے نام پر جس نے آپ کو کوئی ڈونیشن دی ہے، وہ چھوٹی ہے وہ بڑی ہے، آپ امام بارگاہ کی تعمیر میں اس کو خرچ کریں۔ نو محرم کے اپنے مسائل بہت ہیں، امام حسین نے خواب دیکھا تھا، زینب نے سر کے بال کھولے تھے، چہرے پہ تماچے مارے تھے، میدان کربلا اسلحے کی جھنکار سے گونج رہی تھی، ہر طرف گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز تھی، بہت سے مصائب ہیں تاسوائے حسینی کے، نو محرم کے، عظمت الرضیہ و جنت المصیبہ، عالم اسلام کی سب سے بڑی مصیبت، صبر کا ملائکہ سما، اے حسین آپ کے صبر پر آسمان کے فرشتے حیران، خود مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ جب میں امام حسین کی شہادت کے مسائل بیان کروں تو کہاں سے بیان کروں۔ امام حسین نے 3 بار اپنے حرم سے ودا کیا، ودا کر کے جاتے تھے، خیموں پہ حملہ ہوتا تھا، امام لوٹ کے آتے تھے، علامہ مجلسی بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، مجدد مذہب تشیع کا نام دیا گیا، آپ کا مزاج یہ تھا کہ آپ اگر عید کا خطبہ بھی دیتے تھے تو اس کے بعد امام حسین کی شہادت کے مساجد پڑھتے تھے، سارا سال یہ عالم ربانی ہر منبر پر، ہر مسند درس پر، ہر محراب عبادت میں امام حسین کے مساجد پڑھتے تھے، محرم کے پہلے عشرے میں روزانہ امام حسین کے مساجد، یہ مشہور ہی ہو گئے تھے خطیب شہادت امام حسین کے طور پر۔ بعض علماء نے خواب میں دیکھا، خود علامہ مجلسی نے بھی خواب میں دیکھا کہ علامہ مجلسی مجلس پڑھ رہے تھے، مجلس اعضا سے خطاب کر رہے تھے، آپ
نے دیکھا کہ جب آپ منزل مصائب پر آئے اور آپ نے اپنی عادت کے مطابق امام حسین کے مصائب پڑھنا شروع کیے تو قناعت لگی بھی تھی، مستورات دوسری جانب بیٹھی تھی، جیسے ہی مصائب کا آغاز کیا تو قناعت اٹھی، ایک مستور باہر آئی، کہا مجلسی حسین کے مصائب پڑھ رہے ہو؟ ہاں. کہا تمہیں معلوم ہے اس محفل میں کون ہے، اس مجلس میں کون ہے؟ کہا کون ہے؟ کہا حسین کی ماں. مجلسی سنبھل کے بیٹھ گئے، کہا میرے لیے کیا حکم ہے؟ کہا مجلسی حسین کی ماں کہتی ہیں، مجلسی سے کہو میرے حسین کے مصائب کیوں نہیں بیان کرتے؟ ہاتھ جوڑ دیے، کہا آپ کا سادی غلام حاضر ہے، مجھے حکم کیجیے، میں تو ساری زندگی سے حسین کے مصائب پڑھ رہا ہوں. مستور اندر گئی، تھوڑی دیر کے بعد باہر لوٹی، کہتی ہے مجلسی حسین کی ماں کہتی ہے میرے حسین کا وہ وقت بیان کرو جب میرا حسین اپنی بہنوں کو اکیلا چھوڑ کے کربلا کے میدان میں وداع آخر کر کے جا رہا تھا. مجلسی نے پڑھنا شروع کیا، حسین نے تین بار وداع کیا، جب خیمے سے نکلتے تھے حملہ ہوتا تھا، حسین واپس لوٹتے تھے، ایک بار جو حسین لوٹے بڑا شدید حملہ تھا، حسین مسلسل تلوار سے دشمن کی مزاحمت کو روک رہے تھے، خیمے میں آئے دیکھا بیویاں زخمی ہو چکی ہیں، ظالموں نے خیموں کا حصار کر لیا، حسین نے حصار کو توڑا. اس کے بعد مولا نے بیویوں سے فرمایا شہزادیوں ہذا آخر وداع، یہ آخری وداع ہے. جب کہا یہ آخری وداع، کوہرام میں ماتم بپا ہوا، حسین کی نگاہ پڑی وہ دور فاصلے پر ایک ننی معصومہ اکیلی بیٹھی ہچکیوں کے ساتھ رو رہی تھی. حسین نے پکارا فوقف علیہا، اس شہزادی کے قریب گئے، فرمایا عزیزتی میری بیٹی فاطمہ، میری بیٹی سکینہ، لا تحرقی قلبی بتمعی کے حسرہ، سکینہ اس طرح رو رہی ہے میرا دل جل رہا ہے، مت رو. فرمایا انتقا یوم القیامہ ہذا آخر وداع، بیٹی یہ آخری وداع ہے اور اب میری تجھ سے ملاقات قیامت میں ہوگی. سکینہ پھر بھی رو رہی تھی، امام حسین نے ایک جملہ کہا، سکینہ دائل بکا، بیٹی ذرا رونا بند کرو اور جا کے اپنا یہ لباس اتارو فوراً، اور کوئی پھٹا پرانا بہت خوردہ لباس ہے. اس کے بعد امام نے بیویوں سے خطاب کیا، بہت کم تھا اور امام کو بہت کچھ انجام دینا تھا، تو امام نے فرمایا زینب ایک پھٹا پرانا لباس لاؤ. سیدہ زینب وہ لباس لائیں یا نہیں لائیں امام نے خود نکالا. جناب رباب کہتی ہیں اس لباس کو امام نے جگہ جگہ سے چاک کیا، تار تار کیا، اس لباس کو پہنا. میں نے کہا رہے ہیں، کہا رباب دعا کرنا امت یہ لباس میرے بدن پہ رہنے. ایک قطار میں کھڑی ہو جاؤ، حسین میں ایک ایک کو چھپ کے سلام کرنے کی طاقت نہیں ہے. سیدانیوں قطار میں کھڑی ہوں، زینب سجاد کو جگاؤ، سجاد کو حالت غشت بیدار کیا، کہا سجاد. سید سجاد کہتے ہیں جب میں نے بابا کو دیکھا تو میں دیکھتا ہی رہ گیا، پورے بدن میں تیر پیوست، پورا بدن زخم زخم تھا، خون فواروں کی مانند بدن سے بہ رہا تھا. میں نے پوچھا بابا کیا ہوا؟ کہا سجاد میں وداع آخر کے لیے آیا. سجاد نے گھبرا کے کہا بابا اینا اینا عمی العباس، میرے چچا عباس کہاں، علی اکبر کہاں؟ کہا سجاد قد قتلوا جمیعا، سب کے سب مارے گئے. دوسری
جانب یہ حالت تھی کہ شیخ جعفر شیشتری نے کہا کہ حسین جب وداع آخر کے لیے آئے تو آقا کے بدن کے چار اعضاء مکمل طور پر ختم ہو چکے تھے شدت پیاس. اسی لیے حسین نے اس آخری وداع میں, جب انسان کسی بہت بڑی تکلیف میں ہوتا ہے تو اپنے چاہنے والوں کو پکارتا ہے, یاد کرتا ہے, حسین نے آپ کو یاد کیا ہے, مجھے یاد کیا ہے, قیامت تک آنے والے عزاداروں کو یاد کیا ہے. شیعتی تکم فی یوم عاشورا, اے میرے شیعو کاش تم یوم عاشورا کربلا میں ہوتے. سجاد سے فرمایا, سجاد جب قید شام سے جاؤ واپس مدینے تو میرے عزاداروں تک پیغام پہنچا دینا, جب بھی تم کسی غریب مسافر کو دیکھو اور جب بھی تمہاری پانی پہ نگاہ پڑے تو حسین کو یاد کرنا. جب اس کے ہاتھوں پہ چھ مہینے کے صلیب کا لاشا تھا اور وہ پانی کے دو گھونٹ کا سوال کر رہا تھا, شیخ جعفر کہتے ہیں حسین کے چار اعضاء بدن جواب دے چکے تھے. حسین کا جگر ختم ہو چکا تھا, جگر نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا. حسین کی آنکھیں اتنی پیاس کی شدت تھی کہ جب حسین زمین سے آسمان کی جانب دیکھتے تھے تو دھواں ہی دھواں نکال دیتا تھا پیاس کی شدت سے. حسین کی زبان لکڑی بن چکی تھی خشک ہو, اتنی سوکھی ہوئی زبان تھی کہ جب بات کرنے لگتے تھے تو دانتوں سے ٹکرا کے زخمی ہوتی تھی, خون کی دھاریں بہنے لگ جاتی تھی. حسین کے دونوں لب آپس میں چپک چکے تھے شدت پیاس سے, بڑی مشکل سے دو لبوں کو جدا کرتے تھے, ایک لفظ کہتے تھے لب آپس میں پھر سے چپک جاتے تھے, زبان سے خون کی دھاریں بہتی تھی. سیدہ زینب اپنی رضا کے دامن سے حسین کی زبان کے خون کو صاف کرتی. بھیا حسین کچھ تو بولو, حسین ایک جملہ کہتے ہوئے پھر حسین آپ بات نہ کر پاتے. آخر حسین چلے, جب در خیمہ پہ آئے تو سیدہ زینب آگے بڑھی, کہا بھیا رک جاؤ ذرا بندے قبا کھولو. بندے قبا کھولی, زینب نے خوش گلے کا ایک بوسا دیا, جب کربلا کا میدان ہو, 61 ہجری ہو, عصر عاشورہ ہو, حسین وداع آخر کے لیے آئے, اس کے خوش گلے کے بوسے لینا, اس گلے پہ شمر کا خنجر چلے گا. کہا زینب کو ماں کی وصیت تھی تو پھر ذرا رضا کا دامن ہٹاؤ. رضا کا دامن ہٹایا, کلائی کا بوسا دیا, کہا اس خشک گلے پہ شمر کا خنجر چلے گا تو اس کلائی میں رسم بندھے گی. حسین در خیمہ پہ آئے, جب سوار ہونے لگے اپنے جسم کی ناتوانی کو دیکھا, گھوڑے کی بلندی کو دیکھا, حسین کو وہ مناظر یاد آ گئے جب حسین سوار ہوتے تھے. اکبر و عباس حبیب مسلم سے جا حسین کا جی بھر آیا, میدان کی جانب رخ کیا, آواز دی یا ابطال الصفا ویا فرسان الحیجا, میرے سپاہیو میرے مجاہدو تم کہاں کھو گئے, کیا اپنے آقا کو سوار نہیں کراؤ گے؟ علامہ مجلسی کہتے ہیں جب میں حسین کی رخصت کا منظر بیان کر رہا تھا قناعت کا پردہ اٹھا, مستور باہر آئی, کہا مجلسی خبردار اب چپ ہو جاؤ بند کر دو. میں نے کہا کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی؟ کہا نہیں. کہا پھر مسائل نہ پڑھوں؟ کہا اس لیے کہ حسین کی ماں بے ہوش ہو کے گر گئی. حسین کی ماں میں ہمت نہیں کہ اس سے آگے مسائل برداشت کر سکیں. حسین چلے خود ہی گھوڑے پر سوار ہو رہے, تھوڑا سا آگے بڑھے کہ گھوڑے نے آگے بڑھنے سے تعمل کیا,
میں جانتا ہوں تو بہت زیادہ تھکا ہوا ہے, تو نے صبح سے بڑے جنازے اٹھائے, تیرا بدن زخموں سے چور چور, لیکن زہرا کلال تجھ سے وعدہ کرتا ہے آج کے بعد کبھی تجھے تکلیف نہ دے گا, ایک مرتبہ اسے قتل گاہ تک پہنچا دے, آخری قربان گاہ تک پہنچا دے. ذوالجناح نے اپنے سر کو چھٹکا, ہنہنانا شروع کیا. آقا نے فرمایا میرے اسبِ با وفا, میں پیدل چلا جاتا ہوں. اب کے ذوالجناح نے اپنے سونوں کی جانب روتے ہوئے اشارہ کیا. جب حسین نے دیکھا ایک تین سالہ معصومہ جو گھوڑے کے سونوں سے نپٹی ہوئی فریاد کر رہی تھی, میری شہزادی کیا چاہتی ہے؟ بابا آپ میدان میں نہ جائیں. آپ بیٹا کیوں؟ بابا جو صبح سے گیا وہ لوٹا نہیں. بابا سکینہ کس کے سینے پہ سوئے گی؟ کہا سکینہ تم اپنی ماں کے پاس سونا. کہتی ہے بابا اماں کے پاس تو بھیا علی اصغر سوتے ہیں. سکینہ آج سے جگہ بدل گئی, آج سے علی اصغر ہمارے پاس سوئے گا, تم اپنی ماں کے پاس سونا. دیکھو بیٹا ضد نہ کرنا, بیمار بھائی حالت غش میں ہوگا, پھوپھیاں مجبور ہوں گی. سکینہ تماچے لگے تو فریاد نہ کرنا. میں نے خدا سے دعا کی تھی بارے رہا مجھے ایک ایسی شہزادی عطا کر جو نہ میرے بغیر رہ سکے, نہ میں اس کے بغیر رہ سکوں, نہ وہ میرے بغیر سو سکے, نہ میں اس کے بغیر سو سکوں. اور جب تو اس مجھے اپنی بارگاہ میں بلائے تو میں اس بچی کو روتا بلکتا ہوا چھوڑ کے تیری بارگاہ میں جاؤں. سکینہ میرا وعدہ وفا کرنے کا وقت قریب آ گیا ہے, بیٹی مجھ سے وعدہ کرو, آرام سے خاک پر سو جایا کرو جیسے یتیم سوتے ہیں. کہتی ہے بابا یتیم کون ہوتے ہیں؟ حسین نے کربلا کی خاک تھوڑی سی ہاتھ میں دی, سکینہ کی زلفوں میں خاک ملائی, کہا بیٹی یتیموں کے سروں میں خاک ملی ہوئی ہوتی ہے, یتیموں کے رخساروں پر تماچے پڑتے ہیں, یتیموں کی کلائی میں رسن رسن مچتی ہے. سکینہ آرام سے خواب پر سو جایا کر, ضد نہ کرنا. کہا بابا ضد نہیں کروں گی, سو جایا کروں گی. کہا سکینہ پھر مجھے سو کے دکھاؤ. سکینہ آنکھیں بند کر کے خواب میں لیٹ گئی. لشکر پہ حملہ کیا, ایک حملہ میمنے پہ کیا, ایک میسرے پہ کیا, پوری فوج میدان سے بھاگ گئی. نہر فرات کی جانے والی جو جملہ مجھے خود کو بہت زیادہ تکلیف دیتا ہے, اور معصومین نے فرمایا ہے کہ جب آپ اپنی نماز پنجگانہ پڑھیں تو ادائیگی نماز کے بعد سال بھر میں امام حسین کے کچھ مسائل یاد کر کے کریا کریں تاکہ آپ کی نماز قبولیت کے اعلیٰ درجے پر پہنچے. تو چونکہ نماز کے بعد ایک آدھ جملے کو یاد کرنا ہوتا ہے تاکہ آنکھوں میں آنسو آ جائیں, تو پھر وہی جملہ یاد کرنا چاہیے جو بہت درد انگیز ہو. تو کربلا کے کچھ منظر ہیں جو میں خود نماز کے بعد نگاہوں میں تازہ کرتی ہوں, جن سے مجھے فوراً مجھ پہ گریا تاری ہو. ان میں سے ایک منظر ہے بڑا دردناک ہے, شیخ حر عاملی نے بیان کیا, کہتے حسین اتنے تھک چکے تھے, اتنے حسین تھک چکے تھے کہ حسین نے چاہا لیکن اس طریقہ ساعت حسین کا بڑا دل چاہ رہا تھا کہ تھوڑی دیر کے لیے اکیلے کہیں بیٹھ جائے. تو جب فوج میدان چھوڑ کے بھاگ گئی حسین وضو کے لیے نہر فرات پر آئے تو کہتے حسین بیٹھے نہیں بلکہ حسین نے خود
خود کو جیسے گرا دیا، اتنے تھکے ہوئے تھے، اتنا تیر تھا بدن میں، اتنا زخم تھا جسم پر کہ حسین گویا گر گئے۔ حسین لیستریح ساعتن، چند لمحے آرام سے بیٹھنا چاہتے تھے، یا ادھر سے ایک سنسناتا ہوا تیر حسین کی پیشانی کو پھاڑتا ہوا، حسین نے چلو میں پانی لیا وضو کے لیے، ابھی پانی چلو میں اٹھایا ہی تھا کہ ایک ملون نے تیر پھینکا، حسین کے لب پھٹ گئے، دانت ٹوٹ گئے، خون کا فوارہ جاری ہوا۔ آقا نے پانی کے پانی کو پھینک دیا، گھوڑے پر سوار میدان کربلا میں آئے، تلوار کو نیام میں ڈالا، پہلے آواز دی، حال بن مبارز کوئی ہے جو میرے مقابلے پر آئے؟ لیکن فوج بھیڑ بکریوں کی طرح ٹیلوں اور تودوں کے پیچھے چھپی بھی ہے، ایسے روب کا عالم ہے، اتنا دبدبا ہے اس سردار کا، اس زخمی سردار کا اتنا روب ہے کہ کوئی قریب آنے کے لیے تیار نہیں۔ اس وقت حسین نے میدان کربلا میں آواز بلند کی، اعجاز امامت سے، پہلے تو حسین کے لبوں سے آواز نہ نکلتی تھی مگر یہاں اعجاز امامت ظاہر ہوا، حسین نے آواز بلند کی، فرمایا اس کے مقابلے پر آؤ جو دو محرم کا بھوکا پیاسا ہے، اس کی جنگ دیکھو جس نے کڑیل جوان کا جنازہ اٹھایا ہے، آؤ اس سے لڑو جس نے صبح سے 72 جنازے اٹھائے۔ آخر اثر کا حق ہوا، حاقف غیبی نے نکال دی، امام نے تلوار کو نیام میں ڈالا، رزن بقضائه و تسلیما لامره، اللہ اکبر، نماز اثر کا آغاز ہوا۔ عمر ابن سعد نے آواز دی، فوج والو اس سے زیادہ مناسب وقت کوئی نہیں، حسین پہ یک بار کی حملہ کر دو، احملوا علی الحسین، حسین پہ حملہ کرو۔ حسین حالت نماز میں، کہا امین، اگر حسین نماز کی حالت میں نہ ہوئے تو؟ کہا میں جانتا ہوں عصر کا وقت ہو چکا ہے، میں نے علی کے زمانے کی جنگیں دیکھی ہیں، نماز پر یہ خاندان سمجھوتا کرنے والا نہیں۔ حسین حالت نماز میں، کہا امیر ہمیں خوف محسوس ہوتا ہے، اگر حسین نماز میں نہ ہوئے اور حسین نے جوابی حملہ کر دیا تو؟ کہا تم دھیرے دھیرے آگے بڑھو، حسین کی جانب پتھر پھینکو۔ حسین حالت نماز میں، اگر حملہ نہ کیا تو آگے بڑھ جائیں، آگے بڑھ جانا۔ فوج آگے بڑھی، گھیرا تنگ کیا، حسین کے قریب پہنچی، حملہ ہوا، کوئی کمانوں سے پتھر پھینکتا تھا، نوکیلے پتھر حسین کے بدن کی مانی، کوئی خنجروں سے حملہ آور ہو رہا تھا، 4000 تیر انداز تھے جو مسلسل تیر اندازی کر رہے تھے، نیزہ بردار نیزوں سے حسین کے بدن کو زخمی کر رہے تھے۔ امیر مختار کے دربار میں جب کربلا کے قاتلوں کو بلایا گیا تو امیر مختار سید سجاد کو خبر دیتے تھے، تو آقا فرماتے تھے کیا حرملہ بھی پکڑا گیا؟ امیر مختار نے اپنی ساری طاقت جمع کی، حرملہ کو بنفس نفیس جا کے گرفتار کیا، ملون بتا تم نے کربلا میں کیا کیا؟ کہا میں نے تیر پھینکے۔ کہا کتنے؟ کہا 4۔ کہا کیسے؟ کہا 3 بھال کے 4 وزنی۔ کہا کہاں کہاں خرچ کیے؟ کہا پہلا تیر مشق سکینہ، دوسرا تیر چشم عباس، تیسرا تیر گلو علی اصغر میں۔ چوتھا تیر کہاں خرچ کیا؟
دھاڑے مار مار کے رونے لگا, زانوں کے بند بیٹھ گیا, ہاتھ باندھ دیے. کہتا ہے امیر نہ پوچھ. کہا بتا امیر, تیرا کلیجہ پھٹ جائے گا امیر, تو دم توڑ جائے گا امیر, تو زندہ نہیں بچ سکے گا. کہا بدبخت بتا چوتھا دین کہاں. کہتا ہے امیر پھر دل سنبھال کے سن, پہلا تیر مشک سکینہ, دوسرا چشم عباس, تیسرا گلو علی اصغر, اور چوتھا تیر عصر عاشورا. کہتے عصر عاشورا کو جب حسین گھوڑے کی زین پر نماز پڑھ رہے تھے تو جا آتا چلو رما ہو بالحجر ایک مقتول سے, اس نے کمان میں پتھر جوڑا نوکیلا پتھر, اس نے حسین کی پیشانی کا نشانہ لیا, پتھر حسین کی پیشانی پہ لگا, حسین کا سر دو نیم ہوا,